السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آپ حضرات سوچ رہے ہوں گے کہ مفتی صاحب کی کئی روز سے ویڈیوز کیوں نہیں آ رہی ہیں، تو آج خواب کی تعبیر بیان کرنے سے پہلے یہ بات آپ کی خدمت میں کلیئر کر دوں کہ ویڈیو میں آپ کو کیوں نہیں دے پا رہا ہوں۔ تقریباً 20 رمضان سے لے کر کے آج تک میں گلے اور کان کی پریشانی سے جوجھ رہا ہوں، اور آپ حضرات کو میری آواز سے بھی احساس ہو رہا ہوگا کہ میں اس وقت اس آواز میں آپ سے بات نہیں کر پا رہا ہوں اور اتنی آواز کلیئر نہیں ہے جتنی ہوا کر دی ہے۔ یہ میرے گلے اور کان کی پریشانی کی وجہ سے ہے، اس لیے ویڈیو شوٹ کرنے میں پریشانی اور دقت کا سامنا ہے۔ اللہ سے آپ حضرات میرے لیے دعا فرمائیں کہ مجھے صحت اور بہت جلد شفا نصیب فرمائیں، اور اس آزمائش اور امتحان سے اللہ کی جانب سے جو آیا ہوا ہے مجھے بہت جلد نجات نصیب فرمائیں۔ آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں مردوں سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں بیان کر رہے ہیں۔ چنانچہ پہلا خواب ہے، خواب میں کسی مرحوم اور مردے کو روتے ہوئے دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم مردے کو روتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس مردے کو جس کے بارے میں یہ خواب دیکھا ہے اس کو گناہوں کا خوف ستا رہا ہے، اور جو اللہ کی نافرمانیاں اس دنیا سے وہ کر کے گیا ہے اس کی جانب سے وہ ڈر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں میری باز پرس نہ کر لے، کہیں میری پکڑ نہ کر لے۔ اس لیے جس مردے کے تعلق سے آپ نے یہ خواب دیکھا ہے نیکیاں کر کے، صدقات کر کے ایصال ثواب کریں اور اس کو بخشیں، اس کے لیے خیرات کریں تاکہ ان نیک اعمال کی برکت سے اس کے درجات میں ترقی ہو اور اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اپنے فضل کا، انعام کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ دوسرا خواب ہے، خواب میں کسی مرحوم مردے کو زندہ دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم مردے کو زندہ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے گا، یعنی خواب دیکھنے والے کے ہاتھ پر لوگ توبہ کریں گے، نیکی اور خیر اس کے ہاتھوں کے ذریعے خوب پھیلے گی اور اس کی ذات نیکی پھیلنے کا ذریعہ بنے گی، یعنی بہت اچھا خواب ہے۔ تیسرا خواب ہے، خواب میں مردے کو کچھ کھانے کے لیے دینا کیسا ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا خواب میں کہ آپ خواب میں کسی مرحوم اور مردے کو کچھ کھانے کے لیے دے رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو مالی نقصان ہوگا اور مالی اعتبار سے اس کو پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقہ اور خیرات کا اہتمام کر کے اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں۔ چوتھا خواب ہے، مردے کو غسل کرانا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ کسی مرحوم اور مردے کو، میت کو غسل کرا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا کسی گنہگار اور نافرمان کی ہدایت کا ذریعہ بنے گا، اور کوئی نافرمان گنہگار بندہ اس کے ہاتھ پر توبہ کرے گا اور وہ پھر سیدھی راہ اختیار کرے گا، یا اسی طریقے پر اس خواب دیکھنے والے کے ذریعے بھٹکے ہوئوں کو راستہ ملے گا، یعنی یہ خواب دیکھنے والے کے حق میں بہترین خواب ہے۔ پانچواں خواب ہے، مردے کو ہنستا ہوا دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم مردے کو ہنستے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب اس مردے اور مرحوم اور مرنے والے کے نیک ہونے کی علامت ہے، اور اس بات کی نشانی ہے کہ اس مرنے والے کا خاتمہ اچھا ہوا ہے، وہ اس دنیا سے ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ گیا ہے۔ اس لیے بہت اچھا خواب ہے، مردے کو ہنستا ہوا دیکھنا مردے کے ساتھ اللہ کی جانب سے بہترین حسن سلوک کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ چھٹا خواب ہے، کسی مرحوم اور مردے کو بلیک کلر کے، کالے کلر کے کپڑے پہنے ہوئے دیکھنا۔ اگر کسی مرحوم کو کالے کپڑوں میں دیکھیں تو یہ اس کے برے حال ہونے کی
اور اس کے مصیبت اور پریشانی میں گرفتار ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اس لیے آپ نے جس مردے اور مرحوم کے تعلق سے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے، اس کے لیے ایصال ثواب کریں، اللہ تعالیٰ سے اس کی مغفرت کی دعائیں کریں۔ ساتواں خواب ہے، مردے کو خوشحال دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم اور مردے کو خوشحال، ہنستا مسکراتا ہوا اور اچھے لباس اور ڈریس میں، یعنی خوشی کی حالت میں اس کو دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا خاتمہ اچھا ہوا ہے، وہ ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے گیا ہے۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں مردوں سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی خواب دیکھا ہے اور آپ اس کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے بتائیں خواب مرد نے دیکھا ہے یا عورت نے، شادی شدہ ہیں یا کنوارا ہیں، خواب کس وقت دیکھا، رات میں یا دن میں، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، اور اس طریقے پر جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، آپ کا نام کیا ہے، اور اس طرح پورا خواب لکھنے کے بعد پھر فرائیڈے کا ویٹ کریں۔ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے خواب کی تعبیر فرائیڈے کو ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔